Continue from the last video lecture जिसमें secular judgment and जो Muslim law है regarding contracting marriage particularly for the women उस पर बात की थी। तो उसी को आगे बढ़ाते हुए आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ वो कंपैरिजन करेंगे मैरिज के हवाले से, शादी के हवाले से, क्योंकि शादी जो है, मैरिज एक सोशल इंस्टीट्यूशन जो है, यानी कि बेसिक सोशल इंस्टीट्यूशन है, फैमिली की क्रिएशन दैट इज बीन डन बाय द मैरिज। तो देयर आर मुस्लिम मैरिज लॉज राइट फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्टिंग मैरिज एंड इट्स डिस्पोजल एंड रेलेवेंट अदर फैक्टर्स। तो आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ इस टॉपिक के ऊपर कि मुस्लिम लॉ और सेक्युलर लॉ स्पाउसेस के स्टेटस के बारे में क्या कहता है। तो पहले मैं बिल्कुल एक जनरलाइज्ड वजाहत कर दूं कि सेक्युलर लॉ में, अब इस सेक्युलर लॉ से मैं ब्रॉडर जो है वो एक डेफिनेशन ले रहा हूँ। सेक्युलर लॉ से मुराद वो लॉ जो मगरिब में, वो लॉ जो इंडिया में, बाकी साउथ एशियन पार्ट्स में, इन फार ईस्ट एशिया, चाइना, जापान वगैरह जो बाकी जुरिस्डिक्शंस हैं दुनिया की, उनके अंदर भी जो एक जनरलाइज्ड सेक्युलर लॉ जो इन्फोर्स्ड है वो ये है कि मर्द सिर्फ एक शादी कर सकता है, उसको एक से ज़्यादा शादी करने की इजाज़त नहीं है, कानूनन पाबंदी है, रस्मन नहीं है, अंडर द कस्टम नहीं है, अंडर द लॉ रेस्ट्रिक्शन है, सिंगल मैरिज, दूसरी शादी की इजाज़त नहीं है मेल स्पाउस को। तो इसी तरह से फिर फर्दर जो डाइवोर्स का लॉ है वो भी ऑलमोस्ट इन अ जनरल टर्म जो सेक्युलर लॉ है वो ये है कि दोनों में से कोई एक भी सिर्फ और सिर्फ शादी उस सूरत में ख़त्म कर सकता है कि कोई चीटिंग के, अडल्ट्री के चार्जेस अगर दूसरे के अगेंस्ट फोर्स करता है, प्रेस करता है और फिर उनको साबित भी करता है थ्रू कोर्स ऑफ एविडेंस इन द कोर्ट ऑफ लॉ, तो उस कंडीशन में दोनों का सेपरेशन जो है वो पॉसिबल है। सब्सिक्वेंट टू दैट जो सेक्युलर लॉ वेस्ट में है, बाकी जुरिस्डिक्शन के ऊपर मैंने गौर से नहीं देखा है, लेकिन एक रेफरेंस के तौर पे कि जो वेस्ट का लॉ है, सेक्युलर लॉ, के सेपरेशन के बाद द प्रॉपर्टी ऑफ द स्पाउसेस इज टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड बाय अ सर्टेन पोर्शन बिटवीन बोथ। तो अगर हस्बैंड के पास कोई प्रॉपर्टी है वो ओन करता तो वो प्रॉपर्टी का शेयर जो है वो बीवी को भी उसमें से मिलेगा अबाउट 50%। तो ये है सेक्युलर लॉ। शादी एक से ज़्यादा की इजाज़त नहीं है, उसके बाद डाइवोर्स का डायरेक्ट कोई राइट नहीं है, ना मर्द को ना औरत को, दोनों जस्ट इन केस के अडल्ट्री के अगर चार्जेस हैं तो वो चार्जेस को प्रेस करेगा फॉर सेपरेशन और डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज, शादी ख़त्म करने के लिए या उसको शादी को तलाक करने के लिए, खुला करने के लिए, वॉटेवर हमारी लैंग्वेज में, और उसके बाद गवाही लेके आएगा कोर्ट में और साबित करेगा स्पाउस आया मर्द या औरत। और गवाही में अगर ये साबित हो जाता है कि जो चार्जेस प्रेस किए गए हैं अडल्ट्री के, यानी कि किसी एक भी औरत यानी बीवी और मर्द यानी कि शोहर, दोनों में से कोई एक दूसरे के ऊपर किसी और के साथ ताल्लुकात का इल्ज़ाम लगाए तो उस इल्ज़ाम के तहत शादी को डिसॉल्व किया जा सकता है। तो ये है सेक्युलर लॉ। कंपैरिजन करते हैं हमारा मुस्लिम लॉ। अच्छा, मुस्लिम लॉ में ये है कि एक से ज़्यादा शादियों की इजाज़त है,
دیٹ از دی بیسک اسلامک لا. ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار تک شادیاں ان دی لائف ٹائم آف فرسٹ اسپاؤس اینڈ دین دی لائف آف دی سیکنڈ اسپاؤس اینڈ دین لائف آف دا تھرڈ اسپاؤس. چوتھی جو ہے شادی بھی مسلم میل کو کرنے کی اجازت ہے. یہ مسلم لا ہے. اچھا، اس لا میں پاکستان میں یہ ہے کہ یہ لا ڈائریکٹلی انفورسڈ نہیں ہے. جو 1961 کے مسلم فیملی آرڈیننس اور ریلیونٹ جو لیجسلیشن اس وقت ہوئی ایوب رجیم میں، ملٹری مین گورننگ پاکستان، تو اس وقت ایک ریکارڈ سیکولر لیجسلیشن اس وقت ہوئی. اب میں بھی اس کے بیک پہ کوئی انٹرنیشنل جو ہے وہ انفلوئنس ہو، یا اس وقت کی جو لیجسلیشن تھی اس کی انٹینشن یہ تھی کہ حتی الامکان طور کوشش کی جا سکی جس طرح سے پوری دنیا ایک سیکولر اسٹیٹ سسٹم اور سیکولر لاز کے تحت چل رہی ہے، تو ہمارے ہاں بھی سوسائٹی کو ایزیلی رن کرنے کے لیے جہاں ضرورت ہے وہاں سیکولر لاز جو ہیں وہ امپلیمنٹ کیے جائیں، انفورس کیے جائیں. تو یہ جو ڈائریکٹ رائٹ ہے 4 شادیاں کرنے کا یا پہلی کے بعد دوسری شادی کرنے کا، اس کے اوپر سیکولر لا کا ایک بیریکیڈ لگایا گیا. وہ یہ تھا کہ سیکنڈ میرج کنڈکٹ کرنے سے پہلے میل اسپاؤس کو، شوہر کو، پہلی بیوی سے ریٹن پرمیشن جو ہے وہ لینا ضروری ہوگی. لیکن یہ جو بیریکیڈ ہے، یہ جو پیس آف سیکولر لیجسلیشن ہے، یہ کوئی اس کا کوانٹم انفورسمنٹ کے حوالے سے اتنا زیادہ نہیں تھا. اور یہ جو پابندی ہے بلکہ کنڈیشن ہے، وہ کنڈیشن نے ورک آؤٹ نہیں کیا، اور لوگوں نے پے در پہ دوسریاں، تیسریاں، چوتھیاں شادیاں کی. میں ایک اگزامپل دوں گا اور اس کے بعد اپنی بات پہ آؤں گا کہ جن جسٹکشنس میں دنیا میں سیکولر لا ہے اور جس کے تحت صرف ایک شادی کی اجازت ہے، وہ معاشرے کہاں کھڑے ہیں. ان کا جو بیسک سوشل انسٹیٹیوشن ہے، یہ فیملی انسٹیٹیوشن، اس نے کس حد تک ورک آؤٹ کیا، اور ان کی اوور آل ڈیولپمنٹ ایز اے سوسائٹی کیا ہے، ان کے اوور آل ڈیولپمنٹ ایز اے اسٹیٹ کیا ہے. اور ہم جو مسلم سوسائٹی ہیں جہاں یہ 4 شادیاں کرنے کی جو ہے وہ الاؤڈ ہیں انڈر دا اسلامک لاز، تو ہمارا جو فیملی انسٹیٹیوشن ہے، جو فرسٹ سوشل انسٹیٹیوشن ہے، اس کی ڈیولپمنٹ اور ڈیلیورنس جو ہے اس کا اسٹیٹس کیا ہے، اوور آل جو ہے پھر اسٹیٹ لیول پہ ایز اے سوسائٹی، ایز اے نیشن ہم کہاں کھڑے، ہم نے کیا کیا ہے. تو میں ایک ایز اے ریفرنس یہاں پہ ایک جو ہے وہ ایک کیس کوٹ کروں گا. ایک یونیورسٹی کے ڈین، انہوں نے پہلی شادی اپنی فیملی سے کی. the dean of the faculty in an engineering university. I will not quote the names, لیکن جا کے ریفرنس میں ضرورت پڑے گی تو I have the details. لیکن یہ سمپل ایک ایگزامپل ہے اور تھوڑی سی سلیکٹڈ ایگزامپل ہے جو میں یہاں پہ دے رہا ہوں. The dean of faculty in a university has the first family marriage. اس کے بعد دوسری شادی اس نے اپنے اسٹوڈنٹ سے کی، اور پھر اس کو مینٹین کرنے کے لیے اپنی ہی یونیورسٹی میں، اپنے ڈپارٹمنٹ میں اس کو سرکاری نوکری دے دی. پھر اس نے سیکنڈ میرج یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ سے کی، اسی طرح سے پھر اس کو بھی گورنمنٹ جاب وہاں پہ دی. پھر تھرڈ میرج یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ سے کی اور اس کو وہاں پہ گورنمنٹ کی جاب دے دی. سو سی دی انٹینشن آف دس اسپاؤس کہ وٹ واز دا ریزن بیہائنڈ، کیونکہ لاجک ہمارے اسلامک لا میں پرووائڈڈ نہیں ہے کہ یہ 2 4 شادیاں کرنے کی اجازت کیوں دی گئی ہے. صرف ایک ملا کی انٹرپریٹیشن ہے کہ جی کہ امت کو بڑھانا ہے، امت کو کثیر تعداد میں کرنا ہے، غالب آنا ہے، اور وہ وٹ ناٹ. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں ہمارا پاکستان کا ہی حال دیکھ لیں کہ ایک چھوٹا سا ہمارا پام کی طرح کا جو ہے ہاتھ کی ہتھیلی کی طرح کا ملک ہے، اور اس کی ہم 22-25 کروڑ کی پاپولیشن ہے، اور اس وقت حالت یہ ہے کہ ہمارے پاس کھانے کو نہیں. پاورٹی لیول ہمارا بہت زیادہ ہو گیا، اور بلو دی پاورٹی لائن جو لوگ رہ رہے ہیں
تو آلموسٹ